अस्सलाम वालेकुम। एक नए वीलॉग में आपको खुश आमदीद कहते हैं। उम्मीद आप जहां भी होंगे खैरियत से होंगे। कल मैंने जो एक वीडियो की थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि कैसे जो आर्मी लेड इनिशिएटिव और ख़ास करके जो मौजूदा आर्मी चीफ़ हैं उनके इनिशिएटिव की वजह से जो स्मगलिंग के ख़िलाफ़ क्रैकडाउन हो रहा है, जो मनी चेंजर्स हैं उनके ख़िलाफ़ क्रैकडाउन हो रहा है और उसके जो असरात हैं वो अब नज़र आना शुरू हो गए हैं। 40 दिन के अंदर इंटरबैंक में जो डॉलर के मुकाबले में रुपए की कदर में 30 रुपए इजाफा हुआ, जबकि ओपन मार्केट में ये जो फ़र्क है वो 60 रुपए का था। इस सिलसिले में मैंने आपको ये भी बताया था कि कैसे जो मौजूदा आर्मी चीफ हैं जनरल आसिम मुनीर, उन्होंने ये वाज़े किया है कि इर्रिस्पेक्टिव कि अगले इंतखाबात के बाद जो भी हुकूमत आती है, जो इकनॉमिक रिवाइवल का जो प्लान है उस पर कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया जाएगा। अब इसमें एक चीज़ मैं ज़रूर यहाँ पे बात करना चाहूँगा। बहुत से लोग यकीनी तौर पर इस पर सवाल उठाएंगे कि आखिर फ़ौज का या एस्टेब्लिशमेंट का क्या काम है पाकिस्तान की मईशत को ठीक करना। ये इन प्रिंसिपल थियोरेटिकली और इन प्रिंसिपल जैसे मैंने कहा कि बिल्कुल बात ठीक है, लेकिन जो उसका दूसरा प्रैग्मेटिक व्यू है, सीधी सी बात है कि अगर आप स्मगलिंग की बात करें, अगर अफ़गानिस्तान के साथ या ईरान के साथ स्मगलिंग वाला मामला है, ये बात भी अपनी जगह पे मौजूद है कि वो इस्टेब्लिशमेंट की मदद के बगैर मुमकिन हो ही नहीं सकता। बिकॉज़ जो वज़ीर दाखिला हैं सरफराज बुगटी, वो ये कह चुके हैं कि अगर स्मगलिंग हो रही थी तो अंडर ऑब्वियसली देयर वॉच जो लोग बॉर्डर सिक्योरिटी के रिस्पॉन्सिबल है उन्हीं के हो रहे थे। तो आप कह सकते हैं कि जो इस्टेब्लिशमेंट है या जो फ़ौज है, इफ़ इट इज़ पार्ट ऑफ द प्रॉब्लम जहाँ तक ये स्मगलिंग की और इस तरह के जो मामलात हैं, तो देन आप ये भी कह सकते हैं कि दे आर ऑल्सो पार्ट ऑफ द सोल्यूशन। यानी कि अगर वो एक मसले का जो मसला है उनकी वजह से है तो वो ही उसका हल निकाल सकते हैं। तो डिफरेंस ये है इस दफ़ा कि जो मौजूदा आर्मी चीफ़ हैं उन्होंने बड़ा वाजे किया है रिस्पेक्टिव के उनके नीचे जो भी लोग यूनिफॉर्म में हैं या यूनिफॉर्म में नहीं हैं, कि उन्होंने ये वाजे तौर पर एक डायरेक्शन जारी की है कि अगर कोई इल्लीगल एक्टिविटीज़ में मुलव्विस है, स्मगलिंग कर रहा है, डॉलर्स की ज़ख़ीरा अंदोज़ी कर रहा है और ये जो इल्लीगल इकॉनमी जिसका आप कह सकते हैं उसमें उसको प्रमोट कर रहा है, तो उसके ख़िलाफ़ एक्शन लेना चाहिए और इसी वजह से आपको ये इम्पैक्ट उसका नज़र आ रहा है। अब इस बैकग्राउंड में आज रावलपिंडी GHQ के अंदर एक अहम कोर कमांडर्स का इजलास हुआ। वैसे तो ये आपको पता है कि मंथली हर माह एक इजलास होता है, लेकिन इस इजलास की ख़ास बात यह है कि जहाँ जो बाकी जो रूटीन के मामलात हैं, प्रोफेशनल जो मैटर्स होते हैं फ़ौज के, वो तो डिस्कशन में आए ही सिक्योरिटी के, लेकिन जो की एजेंडा आइटम था वो था जो पाकिस्तान की इकॉनमी है और इकॉनमी का इस कॉन्टेक्स्ट में कि जो भी इक़दामात इस वक्त लिए जा रहे हैं उसका क्या अभी तक हल निकला है या उसकी क्या आउटकम सामने आई है। तो उसमें ये बात भी अपनी जगह पे, लेट्स पुट इट वेरी स्ट्रेट, कि अगर केयर टेकर गवर्नमेंट भी यहाँ पे है तो वो एक आप कह सकते हैं कि फसाड है, सिर्फ एक आंखों का धोखा है। जो पीछे है वो एस्टेब्लिशमेंट ही मामलात को चला रही है। तो उसमें जो ISPR की तरफ से बयान जारी हुआ है इस मीटिंग के बाद, उसमें ये कहा गया है कि जो कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस के शुरका हैं उन्होंने भरपूर तरीके से सपोर्ट का फ़ैसला किया है। जो भी स्ट्रेटिजिक इनिशिएटिव्स लिए हैं या प्लान कर रही है जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान है, पाकिस्तान की मईशत को रिवाइव करने के हवाले से, और इस सिलसिले में तमाम जो सपोर्ट है वो हुकूमत पाकिस्तान को दी जाएगी। और जो मौजूदा केयर टेकर गवर्नमेंट है, यू कैन से इट इज़ द एक्सटेंशन ऑफ द एस्टेब्लिशमेंट। तो ये क्लियर है कि जो भी पॉलिसीज़ हैं, इसमें जो इम्पोर्टेंट एलिमेंट है, जैसे मैंने कल भी जिक्र किया था कि जो भी इस वक्त इनिशिएटिव लिए गए हैं मुल्क की मईशत को बेहतर करने के लिए, उसमें कोई रिवर्सल नहीं होगा। आम तौर पर हमारे यहाँ होता यही है कि हर कुछ अरसे के बाद लेट्स से कि स्मगलिंग हो या इस तरह के जो एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर्स हैं वो लिए तो जाते हैं, लेकिन कुछ अरसे के बाद उसमें हमें वो नरमी दिखाई देती है, रिवर्सल हो जाता है और फिर दोबारा से वही काम शुरू हो जाता है जो पहले होता रहा है। लेकिन जो इस कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में फ़ैसले लिए गए हैं, लग ये रहा है कि तमाम ये जो फ़ैसले लिए गए हैं इनको किसी भी तरह से रिवर्स नहीं किया जाएगा, बल्कि इत्तला तो यही है कि आइंदा आने वाले दिनों और हफ्तों में ये जो स्मगलिंग हो या
جو کارٹلز ہوں مختلف یا جو انفارمل کہہ لیں، یہ جو بلیک اکانومی ہے اس کے خلاف جو کریک ڈاؤن ہے وہ مزید سخت کیا جائے گا۔ اور اس سلسلے میں جو آئی ایس پی آر کی طرف سے جو بیان بھی جاری ہوا ہے اس میں یہ واضح کیا گیا ہے کہ پاکستان فوج جو ہے وہ حکومت پاکستان جو ہے اور وہ ہر طرح کی جو سپورٹ ہے یا اسسٹنس ہے وہ پرووائڈ کرے گی جو اس وقت آن گوئنگ کریک ڈاؤن ہے انلیگل اکنامک ایکٹیویٹیز پورے ملک میں جو ہیں۔ اور اس میں آگے یہ بھی ذکر کیا گیا ہے کہ ذخیرہ اندوزوں کے خلاف جو سمگلنگ مافیا ہے جو اسی طرح سے کارٹلز ہیں ڈفرینٹ جو اکانومی کے سیکٹرز ہیں ان کے خلاف جو یہ کریک ڈاؤن کیا جائے گا ان کمنگ ڈیز میں، تاکہ اس کے جو منفی اثرات ہیں پاکستان کی معیشت پر اس سے ان کو بچایا جا سکے۔ تو یہ اب چیز بڑی واضح ہے کہ اگر کسی کا خیال تھا کہ جو سمگلنگ کے خلاف یا باقی جو اقدامات لیے گئے تھے مے بی وہ ٹیمپریری ہیں، لیکن آج کی اس کور کمانڈرز کانفرنس کے بعد ایک بات واضح ہے کہ وہ اقدامات ٹیمپریری نہیں ہیں اور آئندہ آنے والے دنوں میں ان میں مزید بھی سختی کی جائے گی، کیونکہ اس کا جو آؤٹ کم ہے ہمیں وہ صاف نظر آیا کہ جیسے روپے کی قدر میں اضافہ ہوا، اور جیسے میں نے کل بھی ذکر کیا تھا کہ الٹیمیٹلی جو ٹارگٹ ہے جو اسیسمنٹ ہے جو پاکستان کے متعلقہ ادارے ہیں کہ جو روپے کی اصل قدر ہے ڈالر کے مقابلے میں وہ 250 تک ہونی چاہیے، تو ٹارگٹ یہ ہے کہ نومبر کے آخر تک اس کو 250 تک لایا جائے گا، کیونکہ اسی صورت میں عوام کو ریلیف دیا جا سکے گا۔ اور ہم نے دیکھا کہ جب روپے کی قدر میں بہتری ہوئی ہے اور پھر انٹرنیشنل مارکیٹ میں بھی تیل کی قیمتیں کم ہوئی ہیں، تو حکومت اس پوزیشن میں آئی کہ انہوں نے تیل کی قیمتوں میں 40 روپے فی لیٹر کمی کا اعلان کیا، اور اگر فردر روپے کی قدر بہتر ہوتی ہے تو یقینی طور پر اس کا جو امپیکٹ ہے جو اس کا جو پازیٹیو امپیکٹ ہے وہ عام آدمی تک پہنچ سکے گا۔ ایک تو یہ معیشت کے حوالے سے فیصلہ ہوا، اور دوسرا اسی سے کنیکٹڈ ہی ہے، کیونکہ جب ہم کریک ڈاؤن کی بات کرتے ہیں خاص کر کے افغانستان کے ساتھ جو سمگلنگ والا معاملہ ہے وہ ضروری اجناس ہوں یا افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کی فیسلٹی کا مس یوز ہو یا پھر جو ڈالرز پاکستان سے افغانستان جا رہے ہوں، یہ جو اقدامات جو لیے گئے ہیں یہ ایک اوور آل جو پالیسی شفٹ آپ کو نظر آ رہی ہے پاکستان کی پالیسی میں ٹوورڈز افغانستان، اس کانٹیکسٹ میں بھی آپ کو اس کو دیکھنا چاہیے۔ اس میں جو ایک اور اہم جو فیصلہ پاکستان نے آپ کو پتہ ہے کہ لیا ہے وہ یہ ہے کہ تمام جو غیر قانونی طور پر افغان شہری پاکستان میں مقیم ہیں ان کو 31 اکتوبر تک کی ڈیڈ لائن دی گئی ہے کہ 31 اکتوبر تک وہ اپنے ملک واپس چلے جائیں، اور اگر نہیں جاتے تو پھر باقاعدہ طور پر ان کے خلاف کریک ڈاؤن کیا جائے گا اور ان کو اپنے ملک واپس بھیجا جائے گا۔ اس سلسلے میں ہم نے دیکھا کہ جو یو این کی ایجنسی ہے UNHCR اور جو دوسرے بین الاقوامی ادارے ہیں جو ریفیوجیز اور انلیگل امیگرنٹس کے معاملات کو دیکھتے ہیں، انہوں نے پاکستان سے یہ درخواست کی تھی کہ پاکستان اپنے اس فیصلے کے اوپر نظر ثانی کرے۔ ایون افغان طالبان کی جو حکومت ہے انہوں نے بھی یہ کہا تھا کہ پاکستان کا یہ جو اقدام ہے ظالمانہ ہے، اور انہوں نے پاکستان سے یہ درخواست کی تھی، بلکہ پاکستان میں جو ریلیجس یا علماء ہیں ان سے یہ کہا تھا کہ وہ اپنی حکومت پر دباؤ ڈالیں کہ پاکستان زبردستی افغان شہریوں کو ملک بدر نہ کرے۔ لیکن ان مطالبات کے باوجود جو ISPR کی طرف سے جو واضح طور پر سٹیٹمنٹ سامنے آیا ہے اس میں یہ ایک واضح آپ کہہ سکتے ہیں کہ پیغام دیا گیا کہ پاکستان کسی بھی طرح سے اس حوالے سے اپنی جو پالیسی ہے اس کو ریورس نہیں کرے گا، اور جو پاک فوج ہے انہوں نے جو حکومت پاکستان کا فیڈرل گورنمنٹ کا یہ جو فیصلہ ہے اس کو فلی سپورٹ کرنے کا فیصلہ کیا ہے، اور یہ کہا ہے کہ تمام جو متعلقہ ادارے ہیں لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں وہ فیڈرل جو گورنمنٹ ہے اس کا بھرپور طریقے سے ساتھ دیں گی، اور جو 1 نومبر سے جو تمام غیر ملکی شہری پاکستان میں غیر قانونی طور پر رہ رہے ہیں، افغان جو شہری ان کا تو نام نہیں لیا لیکن ایوری بڈی نوز کہ کوئی 17 لاکھ کے قریب یہ جو غیر قانونی طور پر غیر ملکی پاکستان میں مقیم ہے اس میں میجورٹی جو ہے وہ افغان شہریوں کی ہے۔ تو یہ واضح کیا گیا ہے جو ISPR کی طرف سے بیان سامنے آیا ہے کہ تمام جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں متعلقہ ادارے ہیں وہ وفاقی حکومت کا بھرپور جو ہیں ان کی مدد کریں گی کہ یہ جو غیر قانونی طور پر غیر ملکی شہری پاکستان میں مقیم ہیں ان کو اپنے ملک واپس بھیجا جائے۔ تو اس حوالے سے بھی جو پاکستان نے پالیسی ڈیسیژن لیا تھا اس میں کسی بھی طرح کی جو ریورسل ہے یہ یو ٹرن ہے
اس کا کوئی امکان نہیں ہے، اور اس کی وجہ یہی ہے کہ پاکستان کا ایک تو پاکستان اور افغانستان کے جو تعلقات ہیں جو کالعدم تحریک طالبان پاکستان کی وجہ سے خراب ہیں، ایک سیکیورٹی اس کی ایکسپیکٹ ہے، اور دوسرا اس کا اکنامک ایسپیکٹ ہے، جیسے اسمگلنگ کے خلاف جو پاکستان نے کریک ڈاؤن کیا، جو ڈالرز کو افغانستان جانے سے روکا گیا، افغان ٹرانزٹ ریٹ کا جو غلط استعمال ہو رہا تھا، مس یوز ہو رہا تھا، اس کو ریکٹیفائی کرنے کی کوشش کی گئی، جس کے نتیجے میں پاکستان کی جو معیشت ہے، یا کم از کم جو روپے کی قدر ہے، وہ بہتر ہونا شروع ہوئی ہے۔ تو یہ جو فیصلے ہیں یہ آگے کنٹینیو رہیں گے۔ اس کی ریزن جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ بہت سیکیورٹی بھی ہے اور اکنامک بھی ہے، اور جو آج کی میٹنگ کے بعد اٹ از ایبسلیوٹلی کلیئر کہ پاکستان اس حوالے سے کوئی کمپرومائز کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ آج کے ویلاگ سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔